بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. میرے لیے آج اعزاز کی بات ہے کہ میں یہاں دا میمن ایجوکیٹر اسکول میں وزٹ پر آیا ہوں اپنے دوستوں کی دعوت پر سر عبد الرحیم اور ان کے پورے اسٹاف کے ساتھ. الحمدللہ یہاں آ کر مجھے بہت خوشی ہوئی کہ دا میمن ایجوکیٹر اسکول کا جو تعلیمی معیار ہے وہ ایک عام اسکولوں کی طرح نہیں بلکہ بہت اچھا ہے. پھر پلس پوائنٹ یہ کہ یہ اسلامک تعلیم پر بھی ان کی توجہ ہے. اسلامک تعلیم کے ساتھ تربیت جو بہت زیادہ تعلیم کے ساتھ ضروری ہے, تربیت بھی جو ہے وہ یہاں پر اس کا ایک بہت اچھا طریقہ کار ہے. پلے گروپ سے میٹرک تک کی تعلیم یہاں پر دی جاتی ہے. میں آپ سب سے یہ درخواست کروں گا, ریکویسٹ کروں گا کہ ایک مرتبہ یہاں پر لازمی تشریف لائیں, وزٹ کریں, یہاں کے تعلیمی معیار پر جو ہے اس کو دیکھیں کہ کس طریقے سے لوگ تعلیم کے ساتھ تربیت بھی حاصل کر رہے ہیں, اسلامک ایجوکیشن بھی ہے اور دیگر ساتھ ساتھ جو ہے پڑھائی اور ایجوکیشن جو ہے وہ عام لوگوں سے بہت زیادہ بہتر ہے. اللہ تعالیٰ اس ادارے کو شاد و آباد رکھیں, مزید ترقیوں سے نوازے اور مزید کام کرنے کی توفیق دے اور ان کی غیب سے مدد فرمائے.